الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. یہ ہم سب کے لئے بڑی مبارک ساعت ہے کہ ازبکستان کا سفر ہوا، تاشقند حاضری ہوئی، اس کے بعد تاشقند سے جو سفر شروع ہوا تو اس میں سب سے پہلے ہم لوگ فلائٹ کے ذریعے سے تاشقند سے صبح کی سویرے کی فلائٹ سے 6 بجے کی فلائٹ سے ترمز شہر آئے، اور ترمز شہر میں سب سے پہلے تو امام حکیم ترمذی رحمت اللہ علیہ کی قبر کی زیارت ہوئی. ان کی قبر اور قبر کے ارد گرد جو تعمیرات کی گئی ہیں اور پارکوں کا انتظام کیا گیا ہے اور ربشیں لگائی گئی ہیں بہت بڑے پیمانے پر، پھر ان سے بھی زیادہ اہتمام کے ساتھ حضرت امام محمد بن عیسیٰ ترمذی جو صاحب السنن ہے، جن کی سنن تمام مدارس میں پڑھائی جاتی ہے، ان کی قبر ہمارے پیچھے ہے، جس قبر کی زیارت الحمدللہ ہوئی اور وہاں پر تھوڑی سی کچھ بات ہوئی. اس کے بعد یہ مسجد ہے جو امام ترمذی کی مسجد کہلاتی ہے، اور ظاہر ہے کہ اس وقت ہم لوگ ترمذ شہر میں نہیں ہیں بلکہ یہ گاؤں بوغ کہلاتا ہے، اور اس محدثین نے مورخین نے لکھا ہے کہ امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ کا انتقال بوغ میں ہوا تھا، یعنی اس بستی میں، اس گاؤں میں ہوا تھا، اور اسی لیے ان کو البوغی الترمذی کہا جاتا ہے. اصلاً وہ مرو کے تھے، ان کے دادا تشریف لائے تھے ترمذ شہر میں، وہ مقیم ہو گئے تھے اور اس کے بعد پھر یہ بوغ منتخب کیا گیا، اور بہرحال انتقال امام ترمذی کا بوغ میں ہوا اور یہیں ان کی قبر ہے. تو اس اعتبار سے یہ بات تاریخی سند کے ساتھ ثابت ہے کہ یہی ان کی قبر ہے، اور پھر یہ مسجد یقیناً رہی ہوگی اس زمانے میں جیسی بھی، اور اب اس وقت جو مسجد ہے اور مسجد کے ارد گرد جو انتظامات کیے گئے ہیں بہت اچھے بڑے پیمانے پر، یہاں کی حکومت اس اعتبار سے بہرحال شکریہ کی مستحق ہے کہ جو حضرات بھی زیارت کریں ان کے لیے بہت اچھے انتظامات کیے گئے ہیں. جگہ بہت پرفضا ہے، سکینت بھی ہے، روحانیت بھی ہے، اور ایک خاص قسم کی کیفیت ہے جو یہاں پائی جاتی ہے. تو اس مسجد میں مجھے یہ موقع ملا کہ میں ام ترمذی کی سوانح پر کچھ میں روشنی ڈالوں، تو الحمدللہ مسجد کے ممبر سے میں نے تھوڑی سی گفتگو کی، اور اس میں امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ کی سوانح حیات کے چند پہلوؤں کا تذکرہ کیا کہ 209 میں وہ پیدا ہوئے تھے اور 279 میں ان کا انتقال ہوا، گویا 70 سال کی عمر انہوں نے پائی، اور اللہ تعالیٰ نے بلا کا حافظہ عطا فرمایا تھا. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے ان کے حق میں یہ بات ارشاد فرمائی تھی ان کو مخاطب کرتے ہوئے کہ جتنا فائدہ میں نے تم سے اٹھایا ہے اتنا تم نے مجھ سے نہیں اٹھایا، یعنی تم نے جتنا فائدہ مجھ سے اٹھایا اس سے زیادہ میں تم سے فائدہ حاصل کر چکا ہوں. یہ بہت بڑی بات ہے جو امام بخاری نے کہی امام ترمذی کے سلسلے میں، اور امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ نے اس بات کی وضاحت اپنی کتاب میں بھی کی ہے کہ امام بخاری سے انہوں نے سب سے زیادہ جو فائدہ اٹھایا وہ علم العلل کے بارے میں، امام بخاری سے انہوں نے اس سلسلے میں بہت استفادہ کیا، اور اس استفادے کا تذکرہ اپنی کتاب السنن میں بھی اور دیگر کتابوں میں فرمایا ہے. تو بہرحال یہ بڑا تاریخی مقام ہے، اور ضرورت ہے کہ عالم اسلام کے حضرات یہاں، علماء اور طلباء یہاں آئیں، دورہ کریں، ایسی جگہوں پر آنا چاہیے، اپنی پرانی یادوں کو تازہ کرنا چاہیے. اور قبر پر تو حاضری دی جاتی ہے اس لیے کہ موت کو یاد کیا جائے، لیکن اسی کے ساتھ ساتھ جو اللہ کے نیک بندوں اور صالحین کی قبور ہوتی ہیں ان پر ایک سکینت ہوتی ہے، اور ان کے ارد گرد بھی سکینت کی فضا ہوتی ہے، اس میں ایک روحانیت ہوتی ہے اور اس کے اپنے اثرات ہوتے ہیں. لہذا بغیر اس کے کہ کسی توہم کا کوئی شکار ہو یا کوئی شرکیہ عقیدہ پیدا ہو، پوری توحید کے ساتھ اور رسالت کے مفہوم کو سمجھتے ہوئے، اور جو مقام ہے علماء کو اس کو سمجھتے ہوئے، ان حضرات کی قبور پر بھی حاضری دینی چاہیے. اللہ تعالیٰ کا شکر ہے، اور جن حضرات نے یہ انتظام کیا ان کا شکریہ ہم ادا کرتے ہیں کہ الحمدللہ یہ موقع ملا. 1993 میں جب ہم آئے تھے ازبکستان تو بخارا اور تاشقند اور سمرقند گئے تھے، لیکن ترمذ نہیں آ سکے تھے، یہ افغانستان سے لگا ہوا ہے،
یعنی اگر ہم یہاں کی سرحد پار کریں تو افغانستان میں پہنچ جائیں گے اور افغانستان میں جو مزار شریف کا علاقہ کہلاتا ہے وہ بس اس سے بالکل قریب ہے. بیچ میں دریائے سیحون ہے, دریائے سیحون اور دریائے جیحون جن کا بڑا تذکرہ و مقام ہے, تو وہ دریا بھی یہیں سے گزرتا ہے. اس اعتبار سے بھی اس جگہ کی بڑی اہمیت ہے. ہم لوگ اگرچہ ابھی وہ اس دریا کے ساحل تک نہیں پہنچ سکے, بیچ میں ایک بہت بڑی قلعے کی دیوار تھی اس کے اوپر جا کر اس دریا کو دیکھنے کا بھی موقع نہیں ملا. شاید اب جو ہمارا سفر ہو رہا ہے نصف کے علاقے کی طرف ہم جا رہے ہیں, امام نصفی کا جہاں سے تعلق ہے وہ بہت دور ہے, یہاں سے 300 کلومیٹر کا فاصلہ ہے. اللہ تعالیٰ راستہ آسان فرما دے. وہاں سے پھر ہم لوگوں کو ٹرین سے سمرقند انشاءاللہ جانا ہے, اور بس اللہ سے دعا ہے کہ اللہ راستے کی دوریوں کو بھی قرب میں تبدیل فرما دے اور ہر طرح کی سہولت میسر فرمائے. آمین.